العافيه. عمار نیاز تقسیم کی جا رہی ہے اکیس سفر اور رات کے مناظر کربلا سے آپ دیکھ رہے ہیں اس ٹائم بھی زائرین کا بہت رش ہے یہاں پہ اور سرکار حضرت عباس حلمدار علیہ السلام کا روزہ مبارک لنگر حسینی جاری ہے اور زائرین اس ٹائم لنگر لینے میں مصروف ہیں کربلا کے بازار کے مناظر آپ دیکھ رہے ہیں بین الرمین کا منظر زائرین کا رش اور روزہ مبارک حضرت امام حسین علیہ السلام کی زیارت کرتے ہیں
علیکم ورحمت اللہ شہدائے کربلا کے لوگ دل زینبیہ یہاں پہ حضرت بی بی زینب سلام اللہ علیہ روز عاشور شہادت حضرت امام حسین علیہ السلام